سسپنس آ جائے. کوشچن نمبر ٹو دیکھتے ہیں جی. کوشچن نمبر ٹو میں کیا کہتا ہے؟ کوشچن نمبر ٹو میں کہتا ہے ٹرائل بیلنس فیل ٹو اگری نہیں کر رہا. دا کریڈٹ کالم ٹوٹل 10,000, کریڈٹ سائڈ کتنی ہے 10,000. ٹو ایررز آر دین فاؤنڈ, دو ایررز. پہلا ایرر سیل جنرل اوور کاسٹ ہو گیا. گڈ سولڈ ٹو وائی آن کریڈٹ فار 200 ہیو بین انکریکٹلی ڈیبٹڈ ٹو ایکس. یار اگر آپ دیکھو وائی کو گڈس بیچی ہیں اور ایکس کے اکاؤنٹ میں ڈال دیں, یہ تو وہ ہے کمیشن کا ایرر ہے. ایرر آف کمیشن تو ٹرائل بیلنس کو افیکٹ کرتا ہی نہیں ہے کیونکہ یہ ایرر ناٹ افیکٹنگ کا پارٹ. صحیح ہے, مسٹر ایکس ہو یا مسٹر وائی ہو, ٹرائل بیلنس کو کیسے فرق پتہ چلے گا؟ صحیح ہے نا, ٹرائل بیلنس تو بیلنس ہو جانا چاہیے. تو یہ والا تو نہیں ہے, صرف یہ والا ایرر ہے. آپ کو بتانا ہے واٹ از دا ٹوٹل آف دا ڈیبٹ کالم آف دا ٹرائل بیلنس. آپ کو بتانا ہے ڈیبٹ سائڈ کا ٹوٹل ہوگا کتنا. یار اگر آپ دیکھو کہہ رہے سیل جنرل کو ہم نے اوور کاسٹ کر دی. اوور کاسٹ کا کیا مطلب؟ جتنی سیلز ہونی چاہیے تھی ہم نے اس سے زیادہ ریکارڈ کر دی. سیلز کو کتنے سے بڑھا دیا ہم نے؟ 100 سے. سیلز آپ کو پتہ ہے کریڈٹ سائڈ پہ ہوتی ہے, اس کا مطلب آپ کی جو کریڈٹ سائڈ ہے وہ 100 سے آلریڈی بڑھی ہوئی ہے. اس 10,000 میں یہ جو 100 کا ایرر ہے یہ بھی شامل ہے. کریڈٹ سائڈ کو 100 سے ہم نے اوور اسٹیٹ کیا ہوا ہے, اس کا مطلب ڈیبٹ سائڈ 100 کیا ہوگی؟ کم ہوگی. اگر یہ 10,000 ہے تو ڈیبٹ سائڈ کتنی ہوگی؟ 9,900. تو ٹیکنیکلی ٹرائل بیلنس کا ٹوٹل ہونا کتنا چاہیے؟ 9,900. یہ جو ایرر ہم نے کیا ہے اس سے سیلز بڑھ گئی تو کریڈٹ سائڈ ہم نے 100 سے بڑھا دی. تو اگر یہ 100 سے بڑی بھی ہے تو یہ 100 سے کم ہے, یہ اوریجنل ہے, اور ڈیبٹ سائڈ کتنی ہونی چاہیے؟ 9,900. یہاں ایررز کو کریکٹ کرنے کا نہیں بول رہا, یا بول رہا ہے ایرر کی وجہ سے. صحیح ہے نا, یا ایرر سے پہلے ڈیبٹ سائڈ کتنی ہوگی؟ صحیح ہے نا, ایرر کے بعد کریڈٹ سائڈ چینج ہوگی, ڈیبٹ سائڈ